जी, ब्रेक से आगे वापस आपको कहेंगे एक बार फिर से खुश आमदीद एंड सुबह खैर। और बात करेंगे तालीमी बोर्ड की, जिसमें कराची में ख़ास तौर से सानवी तालीमी बोर्ड है कराची ने सालाना इम्तिहानात जो 10वीं जमात के साइंस ग्रुप 2225 उसमें बहुत अच्छा रिजल्ट तो आया है, लेकिन और कामयाबी का तनासुब 83.93% रहा और मैट्रिक बोर्ड के नतीजे के मुताबिक रहा। बस साइंस ग्रुप में जो लोगों ने इम्तिहानात में अपनी एंट्री कराई थी 1,73,000 उम्मीदवार थे और 1,72,351 उम्मीदवार इम्तिहानात में शरीक हुए और 1,347 उम्मीदवार गैर हाजिर रहे, जबकि 27,244 उम्मीदवार फेल करार पाए। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि परसेंटेज काफ़ी अच्छी है और अच्छे नताइज रहे हैं, लेकिन उसके बाद बाज़ हलकों में जो है जो रिज़ल्ट आया है, स्टूडेंट्स के वालिदैन हैं और स्टूडेंट्स हैं वो काफ़ी जो है इस वक्त परेशान हैं। और उसकी रीज़न क्या है, और ख़ास तौर से जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि प्राइवेट स्कूल्स हैं वो ये शिकायत कर रहे हैं कि इम्तिहान के जो नताइज हैं वो सही नहीं हैं। कुछ बच्चे जो थे जो हाजिर भी थे उनको गैर हाजिर साबित किया जा रहा है और भी बहुत सारी बातें हैं, मसले मसाइल हैं। वो जो एतराज़ात हैं उनको किस तरह हल किया जा रहा है और क्यों ये उठाए जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट है, मैं चाहूँगी पहले इनसे आपका तारुफ करवा दूँ। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अख्तर आराई साहब। आपको मालूम है कि माहिर तालीम में हमेशा जब भी आते हैं, एजुकेशन पर जब भी बात होती है तो इनसे हम ज़रूर बात करते हैं। तो हमने सोचा इन्हीं को इस वक्त बुलाया जाए, इनसे पूछा जाए कि प्राइवेट स्कूल्स ख़ास तौर से जो है इस पर क्यों एतराज़ात उठा रहे हैं। ये जो बातें मैंने कही हैं क्या यही हैं या इससे बढ़कर कोई बात है? तो अस्सलाम वालेकुम अख्तर साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? सुबह खैर। जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक हैं। आप भी सब ठीक ठाक होंगे और पूरी आवाम भी। जी अख्तर आज साहब को मौसम मेरी भी आवाज़ अच्छा आ है। रही है? जी बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है और मौसम भी जी, आज अच्छा है और कैसे हैं आप? नताइज भी ठीक हैं? अच्छे सुबह निकले हैं। खैर। जी बिल्कुल। अख्तर साहब मुझे बताइएगा, ये तो माशाल्लाह हम देख रहे हैं बहुत अच्छा रिजल्ट आया है, तो इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, तस्वीर के दोनों रुख देखना बहुत जरूरी है। अगर हम देखें कि माजी के नताइज जो गलतियां पाई जाती थी उसमें काफी हद तक बेहतर नताइज हैं। जाहिर है कि आईटी का इस्तेमाल भी किया गया है तो टेक्निकल रीजंस तो होंगे, कुछ ना कुछ परेशानियां जरूर होंगी, मगर असूल ये है कि जब किसी स्कूल का या किसी इदारे का रिजल्ट अच्छा नहीं आता तो वो ब्लेम करता है। तो कुछ इस तरह के मामलात भी हमें फील हो रहे हैं। बाकी अगर ओवरऑल देखा जाए कारकर्दगी जो है कराची बोर्ड की इस बार बेहतर है और कम गलतियां हैं, जितनी पहले थी इतनी गलतियां नहीं हैं। तो हम रिक्वेस्ट करेंगे अपने तमाम वालिदैन को कि आप एक्सेप्ट भी करें और जहां पर समझते हैं कि आपके बच्चों का या आपके तालीमी इदारे की तरफ से लैकिंग है तो वहां पर जाहिर है कि उसको फुलफिल किया जाए। और तनासुब देखें तो बहुत अच्छा पासिंग का है और उम्मीद यही की जा रही थी कि अच्छे नताइज आने चाहिए, क्योंकि कराची के खासतौर पे जो बच्चे हैं वो बड़ी कोशिश में लगे हुए थे कि क्योंकि पिछले चंद एक सालों में चाहे वो इंटर बोर्ड के एग्जाम्स हों, नताइज हों, चाहे मैट्रिक बोर्ड के हों, इतने अच्छे नहीं थे। और जी उन्होंने प्रूफ कर दिखाया उनकी अपनी जो काबिलियत थी। उन्होंने देखा, एनईडी का टेस्ट देख लें, आप कहीं भी देख लें, आपको फेडरल बोर्ड के बाद अगर कराची का बोर्ड ज्यादा बेहतर महसूस होगा। जी अख्तर साहब, ये प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन और ख़ास तौर से वालिदैन जो है काफ़ी एतराज़ात उठा रहे हैं, थोड़ा सा इन एतराज़ात को क्लियर करेंगे? वो जो एतराज़ात हैं वो किस बिना पर हैं और इनको किस तरीके से क्लियर किया जाएगा? देखिए, एतराजात जायज भी हैं, उसमें कहीं ना कहीं गलतियां मौजूद हैं, हमेशा रहती हैं गलतियां। और अब क्योंकि बाज़ औक़ात हमारे तालिब इल्म भी जो है वो अटेंडेंस शीट पे साइन नहीं कर पाते, तो हालांकि पेपर दिया हुआ होता है, जो क्लासरूम जो इन्विजिलेटर साइन कराते हैं वहां पर कभी कभार गलती हो जाती है। तो गलतियों के इम्कानात दोनों अतराफ हैं, मगर यह है कि वो भी बोर्ड सॉर्ट आउट कर रहा है और कोऑपरेट कर रहा है तमाम एसोसिएशंस के साथ। तमाम जायज जो मुतालबात हैं उनको सुन रहा है और उम्मीद यह है कि रिजॉल्व हो जाएंगे। अच्छा अख्तर साहब, ये जो कराची बोर्ड है इसके जो कारकर्दगी है कितनी आप कहेंगे कि जदीद दौर के जो तकाजे हैं उनको पूरा कर पाती है? देखिए, जदीद दौर की जब आप बात करेंगी तो ये अप्रिशिएट करना पड़ेगा कि इस साल काफी ज्यादा चीजें ऑनलाइन की गई हैं, जैसे कि तमाम इनरोलमेंट फॉर्म्स प्राइवेट स्कूल्स और गवर्नमेंट स्कूल ऑनलाइन फिल करते हैं और एडमिट कार्ड से लेकर तमाम तर चीजें, इवन जितने भी प्रैक्टिकल मार्क्स थे वो भी पोर्टल के जरिए प्राइवेट स्कूल्स ने फिल किए थे और उसकी एविडेंस भिजवा दी थी बाद में। तो ये पूरा एक प्रोसेस देखा जाए तो जदीद दौर में कदम रखा गया है
اور اسی طرح سے دیکھا کہ ایگزام جو میتھس کا پیپر تھا اس پہ بھی ایک ٹرائل کیا گیا کہ ہم اس کو کس طرح سے ای مارکنگ کی جائے. تو کوشش تو جاری ہے، مگر یہ ہے کہ یہی کام جو ہے آج سے 5-7 سال پہلے ہونا ضروری تھا، کیونکہ دیکھا جائے تو اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس آ گئی ہے، ٹیکنالوجی بہت زیادہ آگے بڑھ گئی ہے، تو ہمیں بہت پہلے یہ پیش رفت کرنی چاہیے تھی. چلو دیر آئے درست آئے، مگر اس میں جو غلطیاں ہیں اس کو فوراً درست کیا جائے اور جی مطمئن کیا جائے تمام بچوں کو، تمام پیرنٹس کو، چاہے وہ گورنمنٹ سکولز کے ہوں چاہے پرائیویٹ سکولز کے ہوں. جی اختر صاحب، یہ آپ نے بھی بتایا کہ بچے جو ہیں انہوں نے ایگزامس تو دیے اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جو اٹینڈنس شیٹ ہوتی ہے اس پہ وہ سائن نہیں کر پاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے ان کی اٹینڈنس شو نہیں ہو رہی ہوتی. لیکن ابھی یہیں پہ میں ذکر کروں گی اس بات کا کہ آپ نے کہا کہ جدید دور، کیونکہ آن لائن آپ کو پتا ہے کہ ایجوکیشن بہت زیادہ آج کل ان ہو گئی ہے اور کیا جا رہا ہے کووڈ کے بعد سے، تو یہ جو انٹری ہے خاص طور سے اٹینڈنس ہے، اس کو کیوں نہیں کمپیوٹرائز کیا گیا؟ جی بالکل، یہ پلان کا ایک حصہ ضرور ہے جو ہماری چیئرمین کے ساتھ، سیکریٹری کے ساتھ جو ہماری میٹنگز ہوتی ہیں اس میں ان کا جو فیوچر پلانز ہیں وہ ہمارے سامنے رکھے جاتے ہیں اور بتایا جاتا ہے. اس میں یہ ساری چیزیں موجود ہیں، سی سی ٹی وی کے ساتھ مانیٹرنگ کا آئیڈیا بھی موجود ہے، مگر یہ ہے کہ یہ سلو موشن میں چل رہا ہوتا ہے. اس دفعہ جو پیش رفت ہے تھوڑی سی بہتر ہوئی ہے، ادروائز یہی چیزیں جو ہے وہ دیکھیں فیڈرل بورڈ بھی ہمارے پاس ایک ماڈل ہے جو کہ آن لائن اٹینڈنس بھی لیتا ہے. ان کی پوری دنیا میں جتنے پاکستان ایمبیسیز ہوتی ہیں چاہے وہ مڈل ایسٹ کے اندر ہو، وہاں پر بھی تو یہ سب کام ہوتے ہیں. آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ سب چیزیں آن لائن ہونی چاہیے، چاہے وہ اٹینڈنس ہو چاہے کچھ بھی ہو. تو ہمارے پاس ایک ماڈل رول موجود ہے فیڈرل بورڈ کا، تو اسی کے پیچھے پیچھے جو ہے انہی چیزوں کو، ٹیسٹڈ چیزوں کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے اور انشاءاللہ تعالی امپلیمنٹ ہو جائیں گی. آپ نے بہت اچھی بات کی کہ انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ ہوپ فار دی بیسٹ ہونا چاہیے. رئیس صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو ہے ہم ایک اور ایشو بہت زیادہ آیا تھا کہ مارک شیٹ جو تھی وہ اویلیبل نہیں تھی فوری طور پہ، پھر بعد میں پتہ چلا کہ پرووائڈ کی جا رہی ہے بورڈ کی جانب سے، کیونکہ جو بچے انہوں نے بڑے اچھے نمبر سے جو ہے وہ پاس ہوئے ہیں، پاس آؤٹ کیا ہے، تو ان کی مارک شیٹ نہیں اویلیبل تھی. تو کیا یہ مسئلے بھی حل ہو گئے ہیں اب؟ جی حل کیے جا رہے ہیں. اصل میں ہوتا ہے کیا ہے، مسنگ مارک شیٹس ہوتی ہیں، پرنٹ آؤٹ میں بعض اوقات مس ہو جاتی ہیں، تو اس کا ایک میکینزم موجود ہے کہ وہ پرائیویٹ اسکول جب ریسیو کرتے ہیں یا انڈیویجول جو آرٹس کے اسٹوڈینٹس ہوتے ہیں پرائیویٹلی اپیئر ہوتے ہیں تو وہ وہاں کمپلین کرتے ہیں، جی ان کو بعد میں پرنٹ آؤٹ اویلیبل کرا دیا جاتا ہے. جی لاسٹ میں آپ سے یہی پوچھوں گی رائس صاحب کے جو سندھ بورڈ ہے اس کی کارکردگی اور وہ جدید دور کے تقاضے، آپ نے کہا کہ اس طریقے سے تو پورے نہیں کرتے، لیکن کیا نصاب جو ہے وہ جدید دور کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے؟ جی نہیں، نصاب دیکھیں اپ گریڈ ہونا چاہیے تھا. ماضی کی کچھ حکومتوں نے کوشش کی تھی، سب سے پہلی بات سنگل نیشنل کیریکولم لانے کی کوشش کی گئی تھی، بٹ کیونکہ اس میں بہت سے لوگ ہیں، نصاب جو ڈیزائن کیا جاتا ہے اس کے مطابق بکس کا پرنٹ کرنا بھی ضروری ہوتا ہے. سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کے مطابق، قانون کے مطابق 5 سال کے لیے امینڈمنٹ کر دی جاتی ہیں، 5 سال کے بعد دوبارہ سے ری پرنٹ ہو سکتا ہے، اس سے پہلے نہیں ہو سکتا. تو ہمارے نصاب میں غلطیاں موجود ہیں، پراپر جی اپ گریڈ نہیں کیا گیا. وہ دیکھیں ایکٹیویٹی بیس ہونا ضروری ہے، ایس ایل او بیس ہونا بہت ضروری ہے، ٹیکنالوجی کو انٹیگریٹ کرنا بہت ضروری ہے، اسٹیمپ ایجوکیشن کا ہونا بہت ضروری ہے، کریٹیوٹی لانا بہت ضروری ہے. اس لحاظ سے ہمارا نصاب کافی پیچھے ہے اور اس کو اپ گریڈ بھی کرنا چاہیے اور ہمارے پیرنٹس کو بھی اس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے. اور پورے تعلیمی نظام جو ہے تبھی گرو کر سکے گا اگر ایک اسٹیک ہولڈر کام تھوڑا سا کرتا ہے تو دوسرا اسٹیک ہولڈر جو ہے اس کو اڈاپٹ نہیں کرتا. جی لاسٹ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ پرائیویٹ سکولز ایسوسی ایشن اور بورڈ کے درمیان جو اس وقت مسئلے مسائل ہوئے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سے ایسے طریقے ہیں جن پہ عمل کرنے کے بعد آگے چل کے مسئلے مسائل نہیں پیدا ہوں گے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ایک قانون کے مطابق جو بورڈز ہوتے ہیں، بورڈز کے اندر ممبرز ہوتے ہیں، بی او جی ہوتا ہے، بی او جی میں پرائیویٹ اسکولز کی نمائندگی کرنے کے لیے بھی ایک ممبر الیکٹ ہوتا ہے. جی اور وہ ممبر کا پراپر طریقہ ابھی دوبارہ سے ڈسکنٹینیو کر دیا گیا تھا پچھلے چند سال پہلے. اب ظاہر ہے کہ جب تک نمائندگی نہیں ہوگی پرائیویٹ سیکٹر کی تب تک جو ہے وہ اپنی تجاویز کیسے دے پائیں گے. بی او جی میں نمائندگی ہونا بلکہ سیٹس کا زیادہ بڑھانا ضروری ہے، نمبر 1. نمبر 2، جتنی بھی چھوٹی چھوٹی ایسوسی ایشن سے ان کو ضم کر کے ایک بڑی ایسوسی ایشن بنانا چاہیے، جیسے کہ آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن ہے. یہ پورے پاکستان کی لارجسٹ فیڈریشن ہے جس کا بہت سی ایسوسی ایشنز جو حصہ ہوتی ہیں. دیکھیں پروفیشنل ایسوسی ایشن چاہے پی ایم اے ہو، پاکستان میڈیکل کاؤنسل بعد میں بن گئی، تو
تو اس طرح سے جو ادارے ہوتے ہیں وہ زیادہ ایکسپورٹ پروموشن کے ہوتے ہیں، پروفیشنل ایسوسیشنز کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے اور وہ انیشلی چیزیں وہی کرتے ہیں. تو میں یہ چاہوں گا کہ حکومت ایسی پالیسیز بنائے جس میں ایسوسیشنز کو پروفیشنلی گروم بھی کیا جائے اور ایک پلیٹ فارم پہ لایا جائے. جی بالکل، بہت شکریہ. اختر ارائیں صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ماہر تعلیم، اور جن کا یہی کہنا تھا کہ حکومت کو سب سے پہلے خاص طور سے جو تعلیمی بورڈ ہیں ان کو اپنے جدید دور کے تقاضوں کو پورے کرنے کے ساتھ ساتھ جو پرائیویٹ اسکولز ایسوسیشنز ہیں ان کے ممبران کو بھی شامل کرنا چاہیے. یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں، رہیے گا ہمارے ساتھ.